يا رمضان شوق القلب باد فعد بالله تشدو والتقينا مطاعم وتوقيفي ازدياد كأن الدهر مشيته هوينا. محبت سے پھر کہانی آگے شروع ہوتی کہ جب تک کسی سے محبت نہ ہو تو وہ اس میں رنگ ہی نہیں بھرا جاتا. تو ایسے یہ قانونی سی چیز ہوتی ہے, اور قانون تو ہمیشہ خشک چیز کا نام ہے. محبت ایک ایسی دولت ہے جو اللہ نے انسان کے اندر رکھی ہے کہ یہ محبت کرتا ہے, اور اس کے اندر جذبات کا ایک جہان آباد ہوتا ہے. محبت نے کربلاؤں کو قائم کیا, محبت نے سولیوں پہ لٹکایا, محبت نے آروں سے چروایا. تو وہ محبت بنتی ہے, پھر اس کے ساتھ اللہ نے روزے کو جوڑا. مال خرچ کرنے سے مال خرچ نہیں کریں گے کبھی اللہ کی محبت نصیب نہیں ہو کبھی بھی, اور ساری زندگی ان سجدوں میں پڑا رہے. اللہ کی محبت نہیں مل سکتی, اللہ کی بارگاہ میں عزت نہیں مل سکتی. بخیل کبھی عزت نہیں پائے گا اللہ کے دربار. پھر اللہ نے اس کے ساتھ روزے کو جوڑا ہے. چوتھی چیز, روزہ کیا کرتا ہے؟ اس محبت کو عشق میں تبدیل کر دیتا ہے. کہ بھوکا پیاسا رہنا کسی کے لیے, یہی اس میں آتش بن جو بھوک اور پیاس ایک آگ بنتی ہے. اسی میں ہمارے گناہ اللہ جلاتا ہے. رمضان میں نے پہلے بتایا تھا کہ رمضان کا کیا مطلب ہے. پھر یہی آتش عشق میں تبدیل ہو جاتی ہے کہ جس کے لیے آپ بھوکے رہتے ہو, پیاسے رہتے ہو, کھانا سامنے ہے کھا نہیں رہے, پانی سامنے پی نہیں رہے, خامن بیوی حلال رشتہ ہے ہاتھ نہیں لگا رہے, قریب نہیں جا رہے. یہ چیز, یہ اللہ کی طرف سے پھر فیضان ہوتا ہے. اللہ پھر اس محبت کو عشق میں بدلتا ہے, اور عشق عاشقوں میں عشق کماں میں دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو, سہ سہ بدیاں ہزار الا میں کر جانے باغ بہاراں ہو, منصور جے چک سولے دتے جڑے واقف کل اسراراں ہو, سجدیوں سر چائی نہ باہو توڑے کافر کہن ہزاراں ہو, عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے منے سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے پویں سو تلواراں کھنے, سچا عشق حسین علی دبا ہو سر دتے تے راز نہ بھننے. پھر عشق کا دیکھنا ہی اور ہے, سننا ہی اور ہے, بولنا ہی اور ہے, راستہ ہی اور ہے, ترجیحات ہی اور ہے. وہ سولیوں پہ چڑھ کے کہہ کے لگاتا ہے, وہ آگ میں کود کے مسکراتا ہے, وہ آروں سے چر کر کامیابی کے نغمے گاتا ہے, وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اپنی کامیابی کے سہرے سناتا ہے, شعر و شاعری سولیوں پہ چڑھ کے شعر و شاعری کرتا ہے. عشق میں کربلا سب سے اعلیٰ درجے کی معراج, اور اسفل سافلین میں تخت حکومت مال پیسہ دولت پروٹوکول جھنڈے گاڑیاں, یہ سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. آنکھ بند ہوتے ہی پتہ چلے گا کہ کون بازی لے گیا, کون جیتا کون ہارے, تو موت پہ پتہ چلے گا. یہ ہوٹر کی آوازیں اور یہ جھنڈے والی گاڑیاں اور یہ کلشنکو بردار, یہ اس گارے مٹی کے انسان کو دھوکے میں ڈال دیتے ہیں. بے وقوف اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے. ایک سانس کا تار میرا اللہ جب توڑتا ہے تو یہ مٹی کا ڈھیر بن جاتا. اس کی اولاد بھی کہتی ہے ڈیڈ باڈی, کوئی نہیں کہتے ابا جی, کوئی نہیں کہتے وزیر اعظم, کوئی نہیں کہتے صدر پاکستان, ڈیڈ باڈی. کوئی نہیں کہے گا مولانا طارق جمیل, ڈیڈ باڈی, میت, جنازہ. عشق تے آتش ڈوہیں برابر اتے عشق دا تاؤ تکھیڑا. یہ ہمارے خواجہ غلام فرید صاحب, سکھری تروش منصوری نو
ہن ٹھپ رکھ کنز قدورینو، یہ فقہ کی کتابیں ہیں، ہادی نہ سمجھ ہدایا، کافی نہ سمجھ کفایا، کر پرز شرع وقایا، یہ دل قرآن کتاب ہے۔ یہ کوئی فقہ کو کی نفی نہیں فرما رہے، کوئی ان کی محنت، میں تو نقل کیا ہے ان کو، ان کے اشعار کو کوئی غلط نہ لے جائے، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ صرف قانونی پیچیدگیوں میں نہ الجھے رہو، اللہ کو جانو اور پہچانو، اس کو محسوس کرو۔ ہم اللہ کو فقہی طور پر جانتے ہیں، اللہ کے رسول کو فقہی طور پر جانتے ہیں، عشق کے انداز میں ہم نے نہ اللہ کو پہچانا ہے، نہ اللہ کے نبی کو پہچانا، نہ اس کے دین کو پہچانا ہے، نہ اس کے قرآن کو پہچانا ہے۔ جنہوں نے پہچانا انہوں نے کربلاؤں میں مسکرا کے دکھایا، نیزوں پہ چڑھ کے مسکرا کے دکھایا، اولاد کو ذبح کروا کے ہنس کے دکھایا۔ آہا ہا عشق کی ترجیحات اور ہیں اور عقل کی ترجیحات اور ہیں۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل محو حیرت ہے تماشا لب بام، ابھی کون آگ میں چھلانگے لگاتا ہے، کون اولاد کو حسین کی طرح ذبح کراتا ہے؟ وہی ان کے اندر عشق کی آگ ہوتی ہے، جو دو جمع دو چار جانتے ہیں۔ یہ تو انسانیت پر بوجھ ہیں، زمین پر چلنے والے کیڑے مکوڑوں کی طرح رینگنے والے ایک مخلوق ہے، جنہیں پیسے کی کھنک کے سوا کچھ سنائی نہیں دیتا، اور سونے چاندی کی چمک کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا، اور ہوس جن کی منزل ہے، اللہ کی قسم بھائی بہنوں، یہ کوئی زندگی نہیں، یہ کوئی زندگی نہیں، یہ ہمارا دھوکہ ہے۔ روزہ کیا کرتا ہے؟ اس محبت میں آگ لگاتا اور اسے عشق میں بدل دیتا۔ پڑھو اپنی تاریخ، کس طرح خبیب رضی اللہ عنہ سولی پہ لٹکے ہوئے کہہ رہے ہیں، وقد خیرون الکفر والموت دونه وقد حملت عینای من غیر مجزعی وما بی حذار الموت انی لمیت ولیکن حذاری جحم نار ملفعی۔ ان کو قریش نے نا سولی پہ لٹکایا، کھجور پہ لٹکا کے نیزوں سے چھلنی کر دیا تھا، 40 نیزے باز کھڑے تھے اور اس کھجور پر لٹک چکے تھے، اور 40 نیزے چاروں طرف تھے، اور یہ شیر پڑھ رہے تھے۔ ایسے وقت میں کوئی شیر پڑھتا ہے؟ ایسے وقت میں تو بولا بھی نہیں جاتا، اور اتنے اندر میں مطمئن کہ آج ایک عاشق کی موت۔ تو کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ مکے والے مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں کافر ہو جاؤں، میں نہیں، بتانا چاہتا ہوں کہ یہ موت کو گلے لگانا میری معراج ہے، میری زندگی کی منزل ہے، اور یہ میں جو رو رہا ہوں موت کے ڈر سے نہیں، جہنم کے خوف سے۔ آئے ہائے، جب انہوں نے نیزے اٹھائے نا تو ان کا منہ تھا قبلے کی طرف، تو ابو سفیان نے کہا اس کا منہ قبلے سے ہٹا دو، تو انہوں نے وہ تنے کو ڈھیلا کر کے نا اس کو یوں جب کیا، اوئے ہوئے ہو، تو عین اس وقت پھر دو شعر پڑے، ما ان ابالی حین اقتل مسلما الا ای جنب کان للہ مسرعی وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو ممزع۔ ابو سفیان بیت اللہ کی طرف منہ کر کے مار یا پیٹھ کر کے مار، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، اس لیے کہ میرا اللہ تو میرے آگے بھی ہے، پیچھے بھی ہے، دائیں بھی ہے، بائیں، اینما تولوا فثم وجه الله، تیرا کی خیال ہے، ایدے منہ کی تھے، میرا اللہ میرے کو ہٹ جیسے، تو میری آنکھوں کے سامنے ہے، میرے دل میں بستا ہے، میری آنکھوں کے سامنے ہے، ادھر موت ہے یا ادھر منہ کر کے موت ہے، میرے اللہ کے لیے میرا مرنا ہے۔ یہ عشق کی زبان ہے جو نیزوں کو دیکھ کر بھی شعر و شاعری کر، اور جب انہوں نے ایسے نیزے اٹھائے نا تو کہنے لگے یا اللہ اپنے نبی کو میرا سلام پہنچا دے، تو اسی وقت جبریل اترے، یا رسول اللہ خبیب آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں، انہیں قریش نے شہید کر دیا۔ تو ہم نے کہا علیک السلام یا خبیب، علیک السلام یا خبیب، علیک السلام یا خبیب، خبیب تیرا نبی بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے، تیرا نبی بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے، تیرا نبی بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے۔
یہ عشق ہے.